सेशन में हम लोग देखेंगे बलवंत सिंह को। ये आपका 3rd चैप्टर है ना, थर्ड है चैप्टर। और 3rd चैप्टर के अंदर देखने की कोशिश करेंगे कि बलवंत सिंह का क्या मसला है, कहाँ पैदा हुए हैं, थोड़ा बहुत इनकी जिंदगी के बारे में और इनका एक दो जो मशहूर अफसाना है उसके बारे में देखने की कोशिश करेंगे। जरा पढ़िए भैया, आप पढ़िए, शुरुआत कीजिए। बलवंत सिंह 1920 या 21 में पैदा हुए और 1986 में इनका इंतकाल हुआ। बलवंत सिंह गुजरावाला में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम गांव के स्कूल में हुई। मैट्रिक देहरादून के कैम्ब्रिज स्कूल से पास किया। क्रिश्चियन कॉलेज इलाहाबाद से इंटर और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से बीए करने के बाद माश की तलाश में लाहौर और कराची भी गए। दिल्ली में रिसाला आजकल के नाइब मुदीर की खिदमत भी अंजाम दी। इसके बाद से अपने इंतकाल तक इलाहाबाद में रहे। इन्होंने इलाहाबाद से उर्दू में रिसाला अफसाना और हिंदी में उर्दू साहित्य जारी किया, जिसमें उर्दू तख्लीकात नागरी रस्मुल खत में शाये होती हैं। इन सब नामों को लिख लिया आपने, नोट कर लिया? जी। दिल्ली में रिसाला कौन सा है? आजकल, ठीक है। उसके बाद आया उर्दू में रिसाला अफसाना। उर्दू में रिसाला कौन सा लिखा इन्होंने? अफसाना। और हिंदी में उर्दू साहित्य फसाना, रिसाला फसाना। ठीक है, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, चांसेस हैं इससे आने के। ठीक है, आगे पढ़िए। बलवंत सिंह ने कई तवील और मुख्तसर नॉवेल लिखे। रात, चोर और चांद, चकपीरा का जस्सा पहले उर्दू में शाये हुए और उनके नागरी रस्मुल में शाये होने वाले नॉवेलों और अफसानवी मजमू की तादाद लगभग 30 है। तो ये नाम आपने लिख लिए हैं, ये दोनों तीनों नाम जो आए हैं इनको आप लिख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, उनका पहला अफसाना सजा, जो 1936 में दिल्ली के रिसाला साक़ी में शाये हुआ। जो हिंदुस्तान हमारा पहला पत्थर, बलवंत के अफसाने, अंधेरा देश, इनके अहम अफसानवी मजमुए हैं। बलवंत सिंह में इस पर कुछ लोगों ने पढ़ कर बलवंत सिर्फ पंजाब के आवाज नहीं आ रही है, इनकी आवाज कट रही है, आप पढ़िए। जी। बलवंत सिंह के इब्तिदाई अफसानों में पंजाब के देही जिंदगी का बहुत जीता जागता नक्शा खींचा गया है। उसी बिना पर कुछ लोगों ने फर्ज कर लिया कि बलवंत सिंह सिर्फ पंजाब के देहात और सिख किरदारों की जिंदगी के अक्कास हैं, जबकि हकीकत ये है कि उनका अफसानवी कैनूस खासा वसी है। मतलब उनका जो पैमाना है या उनका जो सब्जेक्ट है वो काफी लार्ज है। ओके, देखिए बात है लम्हे की। पढ़िए इसको। लम्हे। सोम का दिन था। यूं तो मैं अपने दोस्तों के बहुत कदर करता हूँ, लेकिन कभी कभी जी चाहता है कि दोस्तों की सूरत तक न दिखाई दे और मैं महज अपने लिए ही होकर रह जाऊं। मेरे दोस्तों की तादाद बहुत कम है, इसलिए मुझे ऐसे दिन भी मैसर आ जाते हैं। जिस रोज का मैं जिक्र कर रहा हूँ वह उसी किस्म का दिन था। सुबह का वक्त था। पेशतर उसके कोई दोस्त मेरे मकान पर पहुंचकर उमाकांत के नारे लगाता। मैं चाय से फारिग होकर घर से निकल खड़ा हुआ। न बीवी, न बच्चे, न मुलाजिमत, न कारोबार, न खुशी, न गमी। अजब वीरान कैफियत में जिंदगी बसर हो रही थी। मेरी बेकारी से घर वालों की नाखुशी के बाइस दिल पर उदासी छाई रहती थी। कोई जिम्मेदारी न होने की वजह से दिमाग हल्का रहता था। अपनी बीवी न होने के सबब से ज़हन पर रोमानियत का तसल्लुत था। बस स्टैंड पर पहुंचकर देखा कि कनॉट प्लेस जाने के लिए बस तैयार खड़ी है। अंदर इक्का दुक्का मुसाफिर बैठे हैं। कोट के कॉलर दुरुस्त करता हुआ बस के अंदर दाखिल हो गया। 8 बजे थे। भला सर्दी के मौसम में किसी को क्या पड़ी थी कि घर की गर्म फिजा से निकलकर बाहर को उठ भागे। चुनांचे बस में एक अजीब सुकून तारी था। चंद लोग एक दूसरे से परे परे बैठे धीरे धीरे बातें करने में मस्त थे।
میں نے پہلے عورتوں اور لڑکیوں کا جائزہ لیا۔ 3 لڑکیاں تھیں اور 2 عورتیں۔ لڑکیاں گوری تھی، 2 چوٹیاں، آنکھیں بڑی، نہ چھوٹی، باتیں میٹھی نہ پھیکی۔ دوسری عورت کی جانب دیکھا، ہرے رام، وہ تو صورت سے بالکل آیا لگی، شاید سچ مچ کی آیا ہو۔ خیر اب ایک عورت کا جائزہ لینا باقی تھا، وہ میری جانب پیٹھ موڑے بیٹھی تھی۔ اس کے کندھے پر ننھے بچے کا سر ٹکا تھا اور ایک بچی سامنے کے سیٹ پر بیٹھی تھی، گویا وہ کم از کم 2 بچوں کی ماں تھی۔ دل پر مایوسی کا جذبہ طاری ہونے لگا۔ 20-25 منٹ کا یہ سفر یوں ہی کٹ جائے گا، دل بہلاوے کی کوئی حسین صورت دکھائی نہ دے گی، کیا یہ سفر جماہیہ لیتے ہی بتانا پڑے گا؟ سوچا اگر 2 بچوں کی ماں بدصورت ہے تو اپنی بہنوں سے بڑھ کر کیا ہوگی؟ یہی نہ کہ ان کے برابر ہوگی یا ذرا بہتر۔ آخر یہی طے پایا کہ اس خاتون کے عین پیچھے والی سیٹ پر ڈیرا جمایا جائے۔ پچھلی سیٹ پر چپکے سے بیٹھ کر میں نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بالوں کی تہہ جمائی اور پھر انتظار کرنے لگا کہ وہ ذرا ادھر ادھر گھوم کر دیکھے تو صورت کا جائزہ لیا جائے، لیکن وہ ادھر ادھر دیکھے بغیر سامنے کی جانب منہ کیے چپکی بیٹھی رہی، یہاں تک کہ بس چل دی۔ مجھے بے چینی سی محسوس ہونے لگی۔ بارے کنڈکٹر نے آ کر دام طلب کیے۔ ٹکٹ لیتے وقت خیال آیا کہ کاش اس وقت سے اس خاتون سے تھوڑی بہت بات چیت ہو چکی ہوتی تو اس کے ٹکٹوں کے دام دیکھ کر اچھے خاصے مراسم پیدا کیے جا سکتے تھے۔ جب اس کے باری آئی تو اس نے منہ پھیر کر دیکھا، رخ روشن کا جلوہ دکھائی دیا، دل دھک سے رہ گیا۔ جی ایرم آپ پڑھ دیجیے۔ درخشاں پیشانی، خلاف امید اس عورت کو حسین پا کر ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اب مسئلہ یہ درپیش تھا کہ اس سے گفتگو کیوں کر شروع کی جائے، کون سا موضوع مناسب رہے گا؟ موسم؟ لیکن ہندوستان میں ابھی موسم کے موضوع پر گفتگو کا آغاز کرنا خاطر خواہ نتائج پیدا نہیں کر سکتا۔ اس عورت سے یہ کہنا کہ آہا کیا ہی خوشگوار موسم ہے محض بیکار ہوگا۔ سنیما ایکٹرز، بسیں، سڑکیں، سڑکیں نہیں یہ باتیں محمل ہیں۔ اتنے میں عورت کے شانے کے ساتھ لگے ہوئے ننھے بچے نے آنکھیں کھولی اور حیرت و استعجاب سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ بڑا پیارا بچہ تھا۔ میں نے اس کے گال پر ہلکی سی چٹکی لی تو اس کے چھوٹے چھوٹے ہونٹوں پر مسکراہٹ پیدا ہوئی۔ پھر میں نے دونوں انگلیوں سے اس کی ٹھڈی کو ہلکے ہلکے ہلانا شروع کیا۔ وہ ہنسنے لگا۔ میں جانتا تھا کہ اس کی ماں کو اس بات کا علم ہو چکا ہے۔ بچے کے کانوں کے پیچھے داد کے نشان دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے جرأت سے کام لے کر پوچھا، کیوں جی، ننھے کے کانوں کے پیچھے داد ہو رہا ہے؟ جی ہاں۔ تو کیا آپ اس کا علاج نہیں کرائیں گی؟ علاج ہو رہا ہے۔ کیا ہومیوپیتھی علاج کرا رہی ہیں؟ جی نہیں، ہے تو ایلوپیتھی۔ ایک ڈاکٹر ہے روچی رام، ہومیوپیتھی علاج روچی رام ہومیوپیتھی علاج کرتے ہیں، خصوصاً بچوں کے علاج میں تو انہیں مہارت حاصل۔ علاج مؤثر ثابت ہو تو ان سے رجوع کیجیے گا، بہتر۔ بہت ہی پیارا بچہ ہے۔ میں نے سلسلہ کلام جاری رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ عورت نے بچے کو شانے سے ہٹا کر کھڑکی کے ساتھ پیٹھ لگا لی۔ اب اس کا رخ قریب میری جانب تھا۔ اس نے بچے کو زانوں پر بٹھا کر دیکھنا شروع کیا، وہ واقعی حسین ہے یا نہیں۔ پھر جیسے دل ہی دل میں اس نے میرے قول کی تائید کرتے ہوئے میٹھی نظروں سے میری جانب دیکھا۔ آپ کو بچوں سے خاصا لگاؤ ہے، کیا آپ کے بھی بچے ہیں؟ جی نہیں، میں نے قدرے جھیپ کر کہا، ابھی تو میری شادی بھی نہیں ہوئی۔ کیوں، شادی نہ ہونے کی کیا وجہ ہے؟ یوں ہی، میں نے سر جھکاتے ہوئے جواب دیا، یہی ابھی بیکار ہوں اور جب تک آمدنی کا معقول صورت نہ ہو دل میں شادی کا خیال بھی نہیں آ سکتا۔ لیکن آپ بیکار کیوں ہیں؟ میں اس جرح سے گھبرا گیا تھا۔ میں نے پنجاب یونیورسٹی سے BA کرنے کے بعد پشاور میں کاروبار شروع کیا تھا۔ آمدنی کی صورت نظر آنے لگی تو فساد شروع ہو گئے اور مجھے ادھر بھاگنا پڑا۔
اب نئے سرے سے کام کرنے کا خیال ہے۔ عورت کی آنکھوں میں اداسی کی جھلک دکھائی دی۔ اس وقت وہ کچھ کھوئی سی نظر آ رہی تھی۔ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے حسین چہرے کے خد و خال کا بغور جائزہ لینے لگا۔ کیا وہ میری خاطر اداس تھی؟ ایک لمحے کے لیے ہی صحیح۔ کاش مجھے بھی ایسی ہی موہنی بیوی مل جائے۔ کہتے ہیں کہ عورت مرد کے دلی جذبات کو بہت جلد پہچان لیتی ہے۔ عورت نے نظریں جھکا لی اور پھر قدرے تامل کے بعد نہ معلوم کیوں بڑی بچی کی جانب اشارہ کر کے مسکرا کر بولی، یہ میری بیٹی ہے۔ آؤ بیٹی، میرے قریب آؤ۔ میں نے ہاتھ پھیلائے۔ وہ مارے شرم کے آگے نہیں بڑھی تو میں نے خود ہی بڑھ کر اسے گود میں بٹھا لیا۔ آہا، بڑی اچھی ہے ہماری بیوی۔ اچھا تو تم بیبی پڑھیے۔ اچھا تو تم پڑھتی ہو کیا؟ لیکن وہ بڑے اہتمام کے ساتھ شرماتی رہی۔ عورت بولی، بتاؤ نا بیبی، تم سے کہ مرتبہ کہا ہے کہ یوں ہی مت شرمایا کرو۔ میں نے سوچا کس قدر مہذب ہے یہ عورت۔ اس کی بات چیت سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ پڑھی لکھی اور خاصی سلجھی ہوئی ہے۔ ماں کے سرزنش کرنے پر بیٹی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کیا پڑھا ہے بھائی، ہمیں بھی سناؤ۔ تم تو بہت اچھی بیبی ہو، تمہیں تو پڑھا لکھا یاد ہوگا سارا، بولو یاد ہے؟ ہاں جی۔ بیبی نے بڑی بڑی آنکھیں اٹھا کر بھرپور نظروں سے میری جانب دیکھا۔ معلوم ہوتا تھا کہ اس بات کا اقبال کرنے میں اسے بہت فخر محسوس ہو رہا ہے۔ کیا پڑھا ہے تم نے؟ ABCD اس پر مطلب ہم پوری دونوں اس نے سنا دی ABCD؟ جی سر، جی۔ نہیں بس ABCD اس پر ہم دونوں کہکا مار کر ہنسے۔ میں اور عورت، ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت دور تھے، لیکن کہکہوں کی ملی جلی آواز سے محسوس ہونے لگا جیسے کسی فلم کے ہیرو ہیروئن کوئی سحر انگیز ڈیوٹ گا رہے ہوں، ڈیوٹ گا رہے ہوں۔ ڈائلاگ ٹائپ کا۔ اچھا۔ عورت نے بمشکل ہنسی روکتے ہوئے کہا، اٹی بیبی، تجھے ABC ابھی تک یاد نہیں ہوئی؟ C کے بعد ایک دم YZ۔ اب ہماری ملاقات قابل اطمینان درجے تک آ پہنچی تھی۔ اب بیشتر خدشات دور ہو چکے تھے۔ ہم دونوں بہت اچھے واقف کاروں بلکہ دوستوں کی طرح گفتگو کرنے لگے۔ 20 یا 25 منٹ کے سفر میں زیادہ باتیں نہیں ہو سکتی تھیں، لیکن اگر احساسات کیے تو لمحہ بھر میں کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے۔ ایک میٹھی نظر تھی کہ زندگی کے ان لمحوں کو رنگین بناتی چلی گئی۔ اس کی آواز میں ایسا لوچ اور رسیلا پن تھا کہ مدتوں کانوں میں شہد گھلتا رہا۔ ادھر ادھر کی باتوں میں ہم اس قدر محو تھے کہ ارد گرد کی کچھ خبر نہیں رہی تھی۔ جب میں نے جنگل میں شیر کی فرضی شکار کی کہانی سنائی اور میں نے شیر کے سامنے کھڑے ہو کر اس پر گولی چلائی تھی تو عورت کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ حیرت سے بولی، لیکن میں نے تو سنا ہے کہ شیر کا شکار مچان پر بیٹھ کر کیا جاتا ہے۔ جی ہاں، میں نے بے پرواہی سے جواب دیا، لیکن کونڈا مشق شکاری مچان پر کبھی کونا نہیں مشق مطلب بیٹھتے کیا ہیں۔ ہے؟ پرانا وہ کھلاڑی ایک طرح سے۔ میں تو جی بہت سر، کونڈا ایکسپیرینس والا مشق ہوں۔ شکاری مچان پر کبھی نہیں مچان بیٹھتے ہیں۔ مطلب کہ وہ اوپر سی جگہ ہوتی ہے جہاں پر وہ ڈائریکٹ چھلانگ نہ مار پائے، وہاں سے بیٹھ کر کے شکار کیا جائے۔ وہ سچ مچ میری بات پر ایمان لے آئی۔ باتوں باتوں میں مجھے خیال آیا کہ مرد کے دل میں عورت کی کشش کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ عورت کے سامنے وہ دل کھول کر جھوٹ بول سکتا ہے۔ عورت طفلانہ انداز سے بات رہی، میری توجہ سے آپ پڑھیے بھائی، ان کی آواز کٹ رہی ہے بہت زیادہ۔ عورت طفلانہ انداز سے کئی باتیں پوچھتی رہی اور میں بڑی توجہ سے ان کے جواب دیتا رہا۔ بس
की मंजिल करीब आ रही थी। बेबी अभी तक मेरी गोद में बैठी थी। दफातन मुझे महसूस हुआ कि काम निकल जाने के बाद बेबी को तो मैं भूल ही गया था। मैंने महजूब होकर बेबी के बगलों को गुदगुदाया। अरे बेबी, तुम तो कोई बात ही नहीं करती, क्या तुम हमसे खफा हो? वह चुप रही। बोलो बेबी। ला है, बेबी ने इनकार के तौर पर सर हिलाते हुए जवाब दिया। अच्छा तो बताओ, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा लाम, हाँ। सुल्ताना, औरत ने कहा। मुझे पहली मर्तबा उस बात का इल्म हुआ कि वह मुसलमान है। सुल्ताना के बगलों को गुदगुदाते हुए मेरे हाथ रुक गए। मैंने कदरे हिचकिचाते हुए दरियाफ्त किया, क्या आप मुसलमान हैं? जी। ये कहकर औरत ने मेरी तरफ इस्तेफामिया नजरों से देखा। नहीं, कुछ नहीं, मैं हंस दिया। मुझे महसूस नहीं हुआ, क्योंकि बज़ाहिर फिर कदरे भद्दी सी खामोश तारी हो गई। बात कुछ भी नहीं थी। मैंने सुकूत तोड़ते हुए पूछा, फसाद के दिनों में आप दिल्ली ही में थी? जी हाँ, हम सब यहीं थे। मेरे दिल को न मालूम क्या होने लगा। मैंने रुकी रुकी आवाज में पूछा, आपको कोई तकलीफ तो नहीं हुई? औरत ने कदरे सुकूत किया। बस कुछ न पूछिए, माली नुकसान बहुत हुआ, जाने बच गई, यही गनीमत समझिए। कनॉट प्लेस में हमारी दुकान लुट गई, मकान में फसादी घुस आए, लेकिन पेशतर उसके कोई नुकसान होता, पुलिस आ गई। मेरा सर झुक गया। ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है? स्टैंड पर पहुंचकर बस रुक गई, उस ख्याल से कि औरत तन्हा है और बच्चे दो, शायद उसी मेरी मदद की जरूरत हो। मैंने अपनी सीट से उठने पर तामुल किया, लेकिन औरत के हल्केपन से रोशन हुआ कि उसे मेरी मददगार नहीं है। चुनांचे मैं शरीफ मर्द की तरह उठ चल दिया। चंद कदम चलने के बाद मैंने यूं ही घूमकर देखा कि औरत उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ रही है, लेकिन उसके कदम उखड़े उखड़े दिखाई देते थे। वह कदम लंगड़ाकर चल रही थी। मैं सोचने लगा कि अगर उसकी टांग में ये नुक्स ना होता तो वो कदम कदम पर फितने जगाती। ऐसी हसीन औरत और ये ऐब। दफअतन हमारी नजरें मिली। गालिबन वह समझे बैठी थी मैं चला गया हूँ। मुझे एक मर्तबा फिर अपने सामने पाकर वह परेशान सी हो गई, जैसे कह रही हो, आखिर तुमने मुझे लंगड़ाकर चलते हुए देख लिया ना? महजूब होकर उसने अपना गुलाबी होता हुआ चेहरा जैसे झुका लिया और फिर जैसे रूठ कर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मैं उसे मनाने के लिए आगे बढ़ा और उसके सामने जा खड़ा हुआ और उसके चेहरे का जायजा लेते हुए दिल ही दिल में कहा, मुअज़्ज़ज़ खातून, तुम बहुत हसीन हो, तुम हुस्न की पुतली हो। तुम क्या जानो मैं उन चंद दिल फरेब लम्हों के लिए तुम्हारा किस कदर शुक्रगुजार हूँ। और फिर मैंने कदरे बुलंद आवाज में कहा, माफ कीजिएगा, आप कुछ परेशान सी नजर आती हैं। क्या आपको कहीं आगे जाना है? तांगा लाऊं या आपको किसी का इंतजार है? उसने सर पर दुपट्टा सवारते हुए जवाब दिया, जी जाना तो करीब ही है। वो नहीं आए, मुलाजिम को भेज देते, मुलाजिम को तो आना ही चाहिए था। मैंने आगे बढ़कर लड़की को गोद में उठा लिया और बोला, चलिए मैं आपको छोड़ाऊं। वो बगैर कुछ कहे मेरे साथ होली। अभी हम 15-20 कदम ही चले होंगे कि वह बोल उठी, लीजिए वो लड़का, हमारा नौकर चला आ रहा है। हम रुक गए। मैंने झिझकते हुए टांग की तरफ इशारा करते हुए दरियाफ्त किया, क्या पैदाइशी नुक्स है? उसने कदर तअम्मुल किया, फिर अपने आंखें मेरी आंखों में डालते हुए मुस्कुराकर बोली, जी नहीं। जब फसादियों ने हमारे मकान पर हमला किया तो एक सुअर बैर ने लाठी घुमाकर मारी थी। मेरा दिल बैठने लगा। लरजते हुए हाथों से मैंने बच्ची को नौकर की तरफ बढ़ाया। मेरी पेशानी पर ठंडे पसीने की बूंदें फूट पड़ी। कांपते हुए हाथ से जेब में रुमाल टटोलने लगा। रुखसत के मौके पर कुछ कहना चाहा, लेकिन होठ फड़फड़ाकर रह गए। चुनांचे मैं कुछ उस अंदाज से 2 कदम पीछे हटा जैसे वो कदीम बाबलियों की हसीन शहजादी हो। मेरी आंखें झुककर उसके कदमों पर जम गई। मैंने तसव्वुर में उसके पांव पर सर रख दिया। फिर उचटती हुई नजरों से उसकी जानिब देखा तो मालूम हुआ कि अब उन आंखों में वह रूखापन न था न सख्ती। और फिर मुझे यूं महसूस हुआ कि वह मेहरबान होती हुई किसी खुद सर मलिका की तरह कह रही है, माँ बदौलत खुश हुए, माँ बदौलत ने सिर्फ तुम्हें बल्कि तुम्हारी सारी कौम को माफ किया। एक मर्तबा फिर हमने एक दूसरे की जानिब शुक्रगुजार नजरों से देखा और फिर हम एक दूसरे से दूर होने लगे, यहाँ तक कि बिल आखिर बिला आखिर एक दूसरे की नजरों से हमेशा हमेशा के लिए ओझल हो गए। अब मुश्किल अल्फाज देख लीजिए। सोम का दिन यानी पीर का दिन, रस्म मरासिम रस्म, दरख्शां चमकदार, हाथ पांव फूलना मतलब घबरा जाना, खातिर खा मर्जी के मुताबिक मुहम्मल बेमाना शाना कंधा, मौसिर असरदार रुजू करना,
کسی سے مشورہ طلب کرنا. زانو مطلب وہی ہمارا جانگ ہوتا ہے نا نیچے والا حصہ، ران جانگ. قول نہیں کہی ہوئی بات. اور تائید کرنا تو ہاں بھائی میں آپ سے ایگری ہوں. مدد کرنا، اتفاق کرنا، ساتھ دینا، یہ اس کے ساتھ آ جائے گا. خد و خال ناک نقشہ کہتے ہیں نا، بولے یہ اس کے فیس کا نقشہ. مہذب تہذیب یافتہ مطلب کہتے ہیں کیا بولتے ہیں اس کے لیے آتا ہے کہ بہت تربیت یافتہ یا تہذیب یافتہ، تہذیب والی عورت، خاندانی عورت. موہنی پرکشش مطلب بڑی من موہنی صورت ہے، تو من موہنی مطلب دل کو بہانے والی صورت. پرکشش. تامل جھجک دیر. ڈانٹ پٹکاٹ سرزنش. اس بات میں سر ہلانا مطلب کہتا ہے نا ہاں بھائی میں اس بات کو ایگری کر کے مطلب بات کو مان لینا، ایک طریقے سے پازیٹیو طریقے سے اپنے سر کو ہلانا. اقبال کر لینا، مان لینا. ڈیوٹ مردانہ اور نسوانی آوازوں میں ملا کر گایا ہوا گیت. کہتے ہیں نا ڈیوٹ مطلب کہ جب دونوں مل کر کے کوئی گیت گائیں، مرد اور عورت ساتھ میں مل کر کے. خدشات خطرہ. کوہنا مشک ماہر تجربے کار. طفلانہ انداز مطلب بچوں کی طرح. محجوب ہونا، شرمندہ ہونا. سکوت خاموشی. فتنے جگانا، ہنگامہ برپا کرنا. کہتے ہیں نا جو وہ چلی تو ایک اعلیٰ حضرت کا بھی شعر ہے کہ وہ چلے تو فتنے مٹا کے چلے. اس طرح سے ایک شعر ہے. تو مطلب فتنے مٹا کر جیسے دیکھیں گے کہ جب کوئی بہت زیادہ خوبصورت لڑکا ہو وہ چلے تو لڑکیاں اسے دیکھ کر کے پاگل ہو جاتے، بولے کیا لڑکا ہے یار. یہ اسی طریقے سے اپوزٹ جینڈر کو لیجیے، لڑکی ہے بہت زیادہ خوبصورت ہے، 4-5 لڑکے بولے یار دیکھیو کیا لڑکی لگ رہی ہے یار. مطلب اس طرح ہوتا ہے نا. تو وہی فتنے، ایک طرح سے فتنے اٹھانا، فتنے جگانا، ہنگامہ برپا کر دینا. یا کوئی بہت زیادہ قابل آدمی ہے یا کوئی ویسا آدمی ہے تو اسے دیکھ یار کیا آدمی ہے یار، کیا آدمی ہے یا کیا وہ ہے، کیا عورت ہے یار، کیا کیریکٹر ہے اس کا. دفعتاً اچانک. ٹھیک، تو اس طرح کے کچھ الفاظ ہیں یہ آپ دیکھ لیں گے.